अलैकुम नाज़रीन। जो शख्सियत मेरे सामने मौजूद हैं चेयरमैन मंजूर बलोच साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, मस्तूं के सियासी समाजी शख्सियत हैं। इनकी खिदमत इनके डिस्ट्रिक्ट के लिए बहुत ज़्यादा हैं। मरकज़ी लेबर सेक्रेटरी है बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सिकंदर जहाँ खैर सर कैसे हैं आप? सर मौजूदा करंट इशू पे बात कर लेते हैं कोरोना के हवाले से। मैं आपके डिस्ट्रिक्ट के DHQ हॉस्पिटल पे गया, वहाँ पे एक 20 से 25 बेडों पे मुश्तमिल शायद एक वार्ड बनाया गया है। बहरहाल लेकिन डॉक्टर की भी यही कहने थे कि हमारे साथ स्टाफ की बिल्कुल कमी है। वहाँ पे तो स्टैंडर्डाइज्ड चीज़ें होनी चाहिए थे, लेकिन आम सादा सा मास्क था उनके साथ और कोई गाउन वग़ैरह उनके पास नहीं थे। क्या समझते हैं सर कोरोना के हवाले से, क्या इतनी हिफाजती तदाबीर बहुत है? एक तो ये है कि कोरोना के हवाले से मैं ये कहूँगा कि एक इंटरनेशनल इशू है और पूरे दुनिया इसमें संजीदगी से सोच रहे हैं, लेकिन अफसोस कि हमारे वफाकी गवर्नमेंट, सूबाई गवर्नमेंट इसमें संजीदा नहीं। आपने ख़ुद आज हमारे डिस्ट्रिक्ट का वो हॉस्पिटल का और जो वार्ड का आपने दौरा किया है, अभी तक उन डॉक्टर जो जिनकी ड्यूटियाँ लगी हुई है या उनकी जो कमेटी बनाए गए हैं कोरोना वायरस के हवाले से, अभी तक उनको ट्रेनिंग नहीं दिया गया है। अभी तक उनका जो, तो इस हवाले से मैं ये कह रहा हूँ कि अभी तक वो जो कमेटी बनाए हैं, जो डॉक्टरों को जिम्मेदारी दी गई, उनको ट्रेनिंग की ज़रूरत है, उनको अवेयरनेस देने की ज़रूरत है। आपने सुना होगा कि वो जो उनको जो उनका वो हिफाजती जो लिबास होता है और वो मास्क, वो शेख ज़ैद हॉस्पिटल में उनका ये कहना था कि ये भी डेट एक्सपायर है। तो अभी तक सूबाई या वफाकी गवर्नमेंट की तरफ से इसमें कोई संजीदगी नज़र नहीं आ रहा है। ये मास्क महंगा हो रहा है, लोगों को पता नहीं कहाँ से कहाँ रख रहे हैं। एक तो ये कि वो एक इंटरनेशनल मसला है, इसके लिए बहुत संजीदगी सोचना चाहिए, क्योंकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से जो फंडिंग हो रहा है उस हवाले से भी ये सूबाई गवर्नमेंट, वफाकी गवर्नमेंट को संजीदगी से इस पर सोचना चाहिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा मसला है। आज हमारे वार्ड तो बनाए गए हैं, लेकिन उनको ट्रेनिंग नहीं दी गई है कि एक अगर मरीज़ आ जाए तो उसको किस तरह ट्रीट किया जाए, उसको किस तरह संभाला जाए। आप मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्टों में वो आइसोलेशन वार्ड देखे होंगे, लेकिन उसके हवाले से कोई स्टाफ नहीं। आपने देखा कि आज हमारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में आम हालत में, आम रूटीन में डॉक्टरों की कमी है, अद्वियात की कमी है, और ये ऑपरेशन थिएटर में सर्जन्स की कमी है। तो एक डिस्ट्रिक्ट में आम हालत में अगर ये सहूलत मौजूद नहीं कि मामूली मसले के लिए, एक अपेंडिक्स के ऑपरेशन के लिए यहाँ से कोयटा शिफ्ट किया जाता है, और बहुत सारे हमारे मरीज़ ऐसे भी होते हैं जिन्हें पूरे कोयटे में भी इलाज नहीं होते, उन्हें कराची शिफ्ट किया जाता है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस कीमती सरज़मीन के, इस साइल व वसाइल से मालामाल सरज़मीन के लोगों को डिस्ट्रिक्ट क्या कि सूबे में भी बहुत सारे इलाज उसके मुयसर नहीं, उन्हें कराची शिफ्ट किया जाता है, कहीं और शिफ्ट किया जाता है। तो सूबाई गवर्नमेंट को इस बारे में संजीदगी सोचना चाहिए, क्योंकि बलूचिस्तान वाहिद सूबा है जिसके दो मुल्कों से उसके बॉर्डर लगते हैं, ईरान से, अफ़गानिस्तान से, और दुनिया के जो बॉर्डर होते हैं उनका जो तरीक़ार होता है, जो कानून होता है। लेकिन यहाँ बलूचिस्तान के हवाले से अफ़गान महाजिरीन का जो जलगार है, अफ़गानिस्तान के लोग यहाँ जो आते जाते हैं, ईरान के लोग आते जाते हैं, ज़ायरीन के हवाले से कोरोना वायरस के अलावा भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे। उनके वो जो रास्ते में उन पे हमले होते, ये सारे प्रॉब्लम्स थे, पहले भी ये प्रॉब्लम्स थे, अभी भी है। मैं ये कहूँगा कि सूबाई गवर्नमेंट इस हवाले से ये संजीदगी से सोचे कि एक बहुत बड़ा मसला है, इस मसले के लिए अमली इक़दामात करना चाहिए। और इस तरह ये फिर अगर खुदा न ख्वास्ता ये बीमारी बलूचिस्तान में फैले, तो अगर बलूचिस्तान में पोलियो कंट्रोल नहीं हो सकते, बलूचिस्तान में मुख्तलिफ़ बीमारियाँ जो मामूली बीमारियाँ जो दुनिया में ख़त्म हो गए हैं, लेकिन बलूचिस्तान में वो कंट्रोल नहीं हो रहे, तो कोरोना मेरे ख़्याल में इसका कंट्रोल होना बहुत मुश्किल है। आवाम में भी अवेयरनेस नहीं। मुझे ख़दशा है कि आज भी बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ जो बॉर्डर के नज़दीक जो इलाके हैं, उनमें हो सकता है आज भी कोरोना के मरीज़ हों, लेकिन आवाम में अवेयरनेस न होने की वजह से और हुकूमत की तरफ से इक़दाम न होने की वजह से हो सकता है कि
بہت سارے مریض ایسے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں کہ ان کو کرونا وائرس ہے. سر کرونا کے بعد ایک بہت بڑا چیلنج ہمارے علاقوں کو ہے منشیات کے حوالے سے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے سمی منگل جس نے ایک بات کہی، ایک کمپلین کے تھرو اسے شہید کیا گیا. اس کے بعد سجاد بلوچ نے ایک لانگ مارچ کی خضدار سے کوئٹہ آئے. اس کے بعد گلخان لیڈی یہاں سائیکل پہ آئے کوئٹہ تک. افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے گورنمنٹ اس بہاف پہ ان بچوں کی حوصلہ افزائی کی ہمت نہیں کرتا، پریس کلب تک نہیں آتا ان کے پاس. بات یہ ہے کہ بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن اور بلوچستان نیشنل پارٹی آج سے نہیں، یہ سمیع شہید کا شہادت پہلا شہادت نہیں، بلکہ بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن نے آج سے 20-25 سال پہلے اسلم شہید جو کراچی میں شہید ہوا، وہ منشیات کے خلاف ریلی نکالا تھا، منشیات کے خلاف جہاد کیا تھا. اس وقت سے بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن بلوچستان نیشنل پارٹی کے مختلف دوست مختلف اوقات میں مختلف ڈسٹرکٹ میں مختلف ایریا میں منشیات کے خلاف جہاد کرتے ہوئے جام شہادت نوش فرما رہے ہیں. لیکن صوبائی گورنمنٹ کے حوالے سے کوئی سنجیدگی نہیں. صوبائی گورنمنٹ کے حوالے سے منشیات کے میں یہ کہنے میں اکبر جانب ہوں گا کہ منشیات کی سرپرستی انتظامیہ گورنمنٹ کی طرف سے ہو رہے ہیں. اگر گورنمنٹ کی طرف سے منشیات کی سرپرستی نہ ہوتے تو آج آپ کو مختلف ڈسٹرکٹ کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں دوائیاں نہیں ملتی، لیکن اسی ڈسٹرکٹ میں آپ کو منشیات، چرس، ہیروئن، مختلف قسم کی جدید منشیات میسر ہے. مختلف ڈسٹرکوں میں اتنا دوائی نہیں ملتی، اتنا منشیات ملتے، تو یہ کسی کی سرپرستی ضرور ہے. تو بلوچستان نیشنل پارٹی اس سے پہلے بھی اس کے خلاف جہاد کیا تھا، اپنے نوجوانوں نے قربانی دی تھی، اور آئندہ بھی ہمارا یہ جدوجہد جاری رہے گا تاکہ یہ معاشرے میں جو ناسور ہے جب تک یہ ختم نہیں ہوگا اس وقت تک یہ جدوجہد جاری رہے گا، چاہے جس کے لیے ہمیں اپنے جانوں کا نذرانہ کیوں دینا نہ پڑے. چیئرمین صاحب، ایک اور سب سے مسائل کا ہموار ہمارے بلوچستان میں افسوس سے کہنا پڑتا ہے، ہائی وے روڈ ہے. جتنے بھی ہائی وے روڈز ہیں، ہائی روز یہاں پہ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں. ہمارے ایسے نوجوان ہم سے چلے گئے جن کی کمی ہم پوری زندگی میں ہمیں واپس نہیں ہو سکتی. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اس حوالے سے بلوچستان نیشنل پارٹی کی جو 6 نکات ہے ترقیاتی حوالے سے، اس میں بھی بلوچستان نیشنل پارٹی نے اس روڈ کوئٹہ کراچی شاہراہ کو ڈبل کرنے کی کوشش کی ہے، اور ہم اس کے لیے جدوجہد بھی کر رہے ہیں. کیونکہ اس روڈ پہ ہمارے اتنے نوجوان شہید ہوئے ہیں جیسے دہشت گردی میں اتنے نوجوان شہید نہیں ہوئے ہیں. اس میں ہمارے ایک ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ شہید ہوئے، شہید نور اللہ بلوچ اور محمد یوسف بلوچ جو ہمارے ضلعی صدر تھے. ہمارے ضلعی جنرل سیکرٹری عبدالباقی اس روڈ پہ شہید ہوئے. ہمارے ڈسٹرکٹ کلات کے علی اکبر عمرانی اسی روڈ پہ شہید ہوئے. ہمارے سیاسی رہنما ڈسٹرکوں کے وہ بھی اس روڈ ایکسیڈنٹ میں بہت سارے دوست شہید ہوئے ہیں، اور اس میں آئے روز ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. مختلف بہت سارے لوگ اس میں شہید ہوئے ہیں. ہمیں ان کے افسوس بھی ہے، اور ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس روڈ کو جلد سے جلد جبل کیا جائے. کیونکہ یہ ایک صوبہ ہے، پورے بلوچستان میں آپ کو ایک روڈ ڈبل نظر نہیں آئے گا، لیکن دوسرے صوبے ہم ان کے ترقی کے خلاف نہیں ہیں. لیکن وہاں جو ہے نا، آپ جہاں جب بلوچستان سے نکلتے جدھر سے بھی آپ نکلے وہاں روڈ ڈبل ہے، موٹر وے ہے، سب کچھ ہے. لیکن آج کے 21ویں صدی میں امیر ترین خطے کے امیر ترین صوبے کے لوگوں کو ایک ڈبل روڈ میسر نہیں. موٹر وے دوسری چیزیں تو اپنی جگہ پہ، ہم یہ مختلف پارٹیوں کے حوالے سے، بلوچستان نیشنل پارٹی کے حوالے سے، اسمبلیوں کے حوالے سے، ہمارے مختلف پارٹیاں، سماجی لوگ، سیاسی لوگ، مذہبی لوگ، یہ سارے یہ مطالبہ کر رہے ہیں، یہ جدوجہد کر رہے ہیں کہ اس روڈ کو ڈبل روڈ کیا جائے. اور اس روڈ کو ہمارے لوگوں نے یہ خونی روڈ کا نام دیا ہے، پھر بھی گورنمنٹ اس پہ سنجیدگی سے نہیں سوچ رہے ہیں. ہماری جدوجہد پہلے بھی تھا، آج بھی ہے کہ اس روڈ کو کوئٹے سے کراچی تک اور اس طرف یوب تک اور ادھر سے ڈیرہ مراد تک اس کو ڈبل کیا جائے. کیونکہ یہ ہماری ضرورت ہے، اور آج کی یہ ضرورت ہے کہ جدید دور میں ایک اچھا روڈ ہونا چاہیے تاکہ ہمارے لوگ محفوظ سفر کر سکیں. چیئرمین منظور بلوچ کا ایک پازیٹیو پیغام کیا ہوگا پورے بلوچستان کے لیے؟
ایک تو یہ ہے کہ کورونا وائرس کے حوالے سے جو احتیاطی تدابیر ہیں کہ ہاتھ بار بار دھوئیں اور ایک دوسرے سے زیادہ میل ملاپ نہ ہو اور زیادہ رش میں نہیں جانا چاہیے. اور اس کے علاوہ میں یہ کہوں گا کہ بلوچستان کے لیے میرا پیغام یہ ہے کہ بلوچ قوم، بلوچستانی کو، بلوچستان میں رہنے والے جتنے بھی لوگ ہیں ایجوکیشن پہ اپنا توجہ کرے اور ایجوکیشن حاصل کرے. جدید دور 21ویں صدی کے تقاضوں سے ہم ہانگ ہمیں بین الاقوامی سطح پہ اپنے آپ کو مقابلے کے لیے تیار کرنا چاہیے تاکہ آنے والے وقت میں یہ جو سی پیک ہے، یہ جو گوادر ہے، جو ہمارے قیمتی سرزمین ہے، اس کا حفاظت ہم ایجوکیشن کے حوالے سے کر سکتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں بھی بہترین ڈاکٹر ہونا چاہیے، بلوچستان میں بھی بہترین انجینئر ہونا چاہیے، بلوچستان میں بھی بہترین ایگریکلچرسٹ ہونا چاہیے. اور ہمیں اپنی سرزمین کی حفاظت کے لیے نظریاتی سیاسی کارکنوں کی ضرورت ہے اور ایک مضبوط اور منظم پارٹی کی ضرورت ہے. میرا پیغام یہ ہے کہ اپنے بلوچستان کو سنبھالنے کے لیے یہاں کے دانشور، یہاں کے علماء، یہاں کی قبائلی ٹرائبل چیف، یہاں کے نوجوان، یہاں کے اسپورٹس مین اپنے وطن کی حفاظت کے لیے متحد ہو جائے اور اپنی ذمہ داریاں پوری کریں. تھینک یو سو مچ سر.